جام پور ملتان کرتینہ سینٹر سے 62 ظاہرین کا قافلہ فاضل پور پہنچ گیا. ڈپٹی کمشنر راجن پور ذوالفقار علی اور دیگر افسران نے ظاہرین کا استقبال کیا. مزید دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں. ملتان میں کرنتینہ سے 62 ظاہرین کا قافلہ فاضل پور پہنچ گیا. ڈپٹی کمشنر راجن پور ذوالفقار علی اور دیگر افسران نے ظاہرین کا استقبال کیا. ملتان سے منتقل ہونے والے ظاہرین کو دانش پبلک اسکول فاضل پور میں قائم کیے گئے کرنتینہ سینٹر میں رکھا گیا. تمام ظاہرین کا تعلق جام پور سمیت ضلع راجن پور کے مختلف علاقوں سے ہے. تمام زائرین کی سکریننگ مکمل کر کے فائنل رپورٹ کے لیے بھیجوا دی گئی ہے. رپورٹ ملنے کے بعد تمام زائرین کو باعزت طریقے سے گھر روانہ کر دیا جائے گا. تمام زائرین کو دن کے وقت کا معیاری کھانا اور دیگر سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں. انتظامیہ اور محکمہ صحت کے افسران اور ڈاکٹر زائرین کی دیکھ بھال کے لیے ہر وقت کرنتینہ سینٹر دانش اسکول فاضل پور میں موجود ہیں.